اچھا کر صاحب، آپ نے یہ مشاہدہ کیا کہ جو لوگ وہاں سے ہجرت کے بعد آئے وہ سارے ہی آگے چلے گئے یا کچھ لوگ یہاں قریب کے گاؤں میں بھی انہوں نے اسٹے کیا؟ وہ سارے لوگ یہاں پہ کسی نے اسٹے نہیں کیا، آگے چلے گئے، یہاں مقامی لوگ جو پہلے کے بعد تھے وہ یہاں ان گاؤں میں. اچھا، انہوں نے ان کی مہمان نوازی کی اور ان کو اپنی ہمت کے مطابق انہوں نے ان کی مہمان نوازی کی. اور وہ آج تک بھی ہم نے، آج سے 10 سال پہلے ہم اسکول میں تھوڑی سی کھدائی کی تھی، وہاں سے ایک نوجوان بچے کا سر نکلا تھا جس کے 32 کے 32 دانت موجود تھے اور بالکل جوانی میں تھا وہ. تو اس کے سر کو پھر ہم نے سائنس روم میں رکھا، کافی سال وہاں پڑا رہا، اس کے بعد پھر ہم نے وہاں ہی دفن کر دیا. اسکول کی عمارت چار دیواری کے اندر سے. ہاں جی. اچھا، تو یعنی اس دور میں آپ کی اس بات سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ لوگ بہت بڑی تعداد میں یہاں پر، ہاں جی، جس طرح وبا کی بات کر رہے ہیں، ہمارے بزرگ یہ بتاتے تھے کہ جو وبا کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ مر رہے تھے فیروز پور کے دونوں طرف ہی سڑک کے کناروں، اور وہاں اس پر ان پر مٹی ڈال دی جاتی تھی اور گھر والے رشتے دار تو چھوڑ کر چلے جاتے تھے. پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے، اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے.